ابھی صلی اللہ علیہ وسلم دوہگ گا گفلو گا اریہ گا نمادن ہنو نکو میری وائے نقل قرآن صحیح مسلم گا ابن مسعود کی بہن ودالوئی بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی عند البیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گفل گاتو گا کاری گا نماد قرآن ہنو نکو ابو جہل میں اتاں گے شیند تبفا امیم بنفی کاکو ہے یہ کوری دوہا کو ایجی گا مین میہ قتل آفری گریئے گے گھر تک گنے سکے لے گفانوں گے برے کرے فلان آرنگ کریں اے واہا کا بنموں ایک تیرے گے میں نبیکوں گے میہا ایم میں عباج وری ہے ای عقب ابن ابی معیط ایچے ہی فیگیں گے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ گا انہوں نے کم اے ہو رہا ہے چھے گنے سکے لے گفانوں گے اس طرف لے کے لے گفانوں برے کرے فلان غصاری دیں گے فوگ اکا لمی ہوں اکا کو انکا کن ہی سما ساکن اکا کو انکا کمچ لیمبی ورک گدیں ہیم فٹیف نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیدو وڈے نگننو اکا اکفانو ارنوی گتن انوی سجدہ اہن انو نکو کم میں بس میہ کو گس فاطمت گفانو گا ریو گے واہ کے دنیف اہن دو گا اکا منا اکی تپڑ بیکن ولے اہن دو اکا منا نکم وڈا گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گے استری فلوں گے اچھی ننگوا ادی امیہن ادی مایا اچھی گو ایک منا ایم ہن مخاطب کو ایم ہن گے نوبا کم گ مچ ایک منا رد دف ای ایک منا کی توپلو لا بے فلے گوت گا ہن بے کم بل ان مس مکہ گ مشرکوں کے قرمتی ایک دے پان ایک منا ثابت وڑا گے ہم ہم میگ نقطہ ہے کہ ابن مسعود ادالو نی تیمن کلے کے فان ایکن قربن کری وڑا گننا نے نما ادو تیمن کلے کے فان اے اچھی تے کلے فان برکو قرمتی نگی مو ابن مسعود فری ہم بے فلے ہن مس مکہ گ مشرکوں اندگو ہلا دترا لا ایم ہن گے ہوری نوبیکم گ بڑکم ابن مسعود کری وڈا نوگن ایک فانو گے بور کر فلون اچ ننگواک اے نمس فاطم فانو وڈا گن ایک ونا گ بپا فلو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گے بور کر فلون اچ ننگوی ادی ایک لے فانو دعا کروی ایک فانو دعا کرو وانا تیم فار تکرار کو دعا کرو واکم گ می روایت گ اس گن وے ایک فانو دعا گ ودالو وے اللهم علیک بقریش ادوا بڑ کرے ویلاہ ہی بیلاہ قریش ہپا واندے قریش کے مچے بد دعا کرے وے کے پان فلما سمع صوت ایک لے فان کے دعا گا اڑ قریش ونگا می ہن ایمو ایک می ہن بیرو گن ای می ہن گے کے پان دعا کرے وے فی دعا اللہ سبحانہ تعالی اجاب قربانے دن دعا کرے اللهم علیک بی ابی جل ابن ہشام و عتبہ بن ربیعہ و شیبہ بن ربیعہ والولید بن عتبہ و امیہ بن خلف و عقبہ بن ابی معیط میسمی مچے کے فان بد دعا کر وے میں ہلا کے ادی راوی ادالونی ہبن میہ گواہ کے سے کے فان دعا گا ادیس کر وے نستی من کلے کے فان ای کاہ کو میں انگی وڑے نو گن وے دین ودالو ابن مسعود ودالونی فوالذی بعث محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالحق حق دینا گن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فون وی الہ گندی ودالو میں تیمن کلے کے فان دیکھ وڑا گتی میں بدر ہن گرا میں گے دوہ گئے ہری ہے میں گتلو گے میدان گے وٹی فوات ایمیں مشرکن ایک وڑگنڈ کا لا ایمیں مچ فسلا فورو آلو نے ہوری ایمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھو گا اے دعا کرے بھی ایمیں بدر ہنگورا میں گا حلاکو گندے منظر تیمن کلے گفان دیکھوڑا گا تیمیں